بہت پڑھ لی ہے، ہندی مراٹھی آتی ہے، اس لیے ہماری آئی ہے۔ تم کتنی اسکول پڑھے تھے؟ ساتویں۔ کیا نام؟ رضوان۔ ساتویں۔ تمہارا کتنی اسکول ہوئی؟ نہیں بننا ہے، مولانا بننا ہے۔ کیا بننا ہے؟ ہاں حافظ بننا ہے۔ اگر حافظ کا صدقہ ہوتا ہے، کیونکہ اللہ تبارک و تعالیٰ بولتا ہے کہ ساری دنیا میں ہدایت کے لیے صرف قرآن کافی ہے، ہدی للمتقین۔ ہم قرآن کی اگر تعلیم حاصل کریں گے تو قرآن مدرسہ آؤ، ہیں یار شالہ کو بلا کر ہم بول دیں گے، سحر مالیگاؤں میں بینا نابیناؤں کا مدرسہ دارالعلوم اہل سنت فیض القرآن، اور لڑکیوں کا معصوم یتیم خانہ یعنی لڑکیوں کا مدرسہ عیسیٰ للبنات میں یکم سوال سے لے کر دس سوال تک کے داخلہ جاری ہے۔ جیسے اسکولوں میں ایڈمیشن لیا جا رہا ہے، ٹھیک اسی طرح مالیگاؤں میں بڑے مدارس غالباً تمام مکاتب فکر کے 20 سے زائد ہیں، اور چھوٹے مدارس کو لے کر آپ آئیں گے تو ان کی تعداد 100 کے قریب ہے، جو کہ مغرب کے بعد وہ مدارس جاری رہتے ہیں، اور تمام مکاتب فکر کا لیں گے تو کئی 100 مدارس ہیں، لیکن سبھی دینی مدارس کا اس وقت تو جو ہے ایڈمیشن جاری ہے۔ خود یہاں پر یعنی دارالعلوم اہل سنت فیض القرآن میں یوم اعلیٰ حضرت امام احمد رضا فاضل بریلوی یعنی 10 سوال سے تعلیمی سلسلہ باقاعدہ طور پر جاری ہو رہا ہے۔ نابینا حافظ، حافظ محمد یاسین صاحب جو یہاں مدرس ہیں، ناظم اعلیٰ جناب صوفی جمیل احمد قادری صاحب، مینجمنٹ میں حاجی خلیل احمد صاحب، خلیل احمد فنی والے صاحب، اس طرف حکیم محمد صابر صاحب، اور یہ دیگر طلبہ جو یہاں حاضر ہیں، یہ داخلے کے لیے آئے ہیں۔ مینجمنٹ اور مدرس خود دلچسپی لے رہا ہے۔ ہم ملت اسلامیہ سے گزارش کریں گے کہ ہم نہیں پڑھے، لیکن ہم اپنے بچوں کو پڑھا دیں، کیونکہ یہی بچے کل جو ہے صدقہ جاریہ اور ثواب جاریہ ہوں گے۔ اس وقت تو عالی جناب ظہور خان صاحب جو ہے ہم سے جو ہے یہ بیان لے رہے ہیں، اور ہم ٹی وی پر جو بیان دے رہے ہیں، ملت اسلامیہ میں اصل میں پڑھنے پڑھانے کا اور تعلیم یافتہ ہونے کا اور بیداری ہے تعلیمی طور پر پیدا ہو جائے، اس کے لیے جناب ظہور خان صاحب کی مکمل کوشش رہی ہے، اور آج بھی یہ یہی کوشش میں لگے ہیں۔ ہم مخاطب ہیں پوری ملت اسلامیہ سے کہ لوگوں، ترقی کا زینہ صرف اور صرف تعلیم ہے۔ ہم جو ہے آدھی روٹی کھائیں، لیکن تعلیم اپنے بچوں کو دیں، تعلیم دے کر رکھیں گے تو یہی تعلیم یافتہ بچے کل ہمارے لیے صدقہ جاریہ اور ثواب جاریہ ہوں گے۔ علم کسی کی شناخت تو نہیں ہوا کرتا ہے، بلکہ علم کے ساتھ تربیت۔ تو مدارس میں تعلیم اور تربیت ہوتی ہے، اور تعلیم اور تربیت جس کے پاس ہے وہی اپنی شناخت تو قائم رکھتا ہے، اس لیے ہمیں علم حاصل کرنا چاہیے۔ عصری اور دینی تعلیم کا رجحان تمام مدارس میں پیدا ہو رہا ہے۔ مدارس جو ہے اس ملک کا جو ہے ایک اسلامی قلعہ ہے، لیکن اس ملک کے اسلامی قلعے میں ہم نے دیکھا کہ یہی مدارس جو ہے تحریک جنگ آزادی میں ملک کو آزاد کرانے میں جو ہے ان کا بڑا حصہ رہا ہے۔ یہاں سے امن پسند جو ہے سپاہی پیدا ہوتے ہیں، اور وہ سپاہی جو ہے اس ملک کی خدمت کرتے ہیں۔ آپ دیکھیں گے کہ بڑے بڑے مولانا جو ہیں، جیسے مولانا عبدالکلام آزاد اور دیگر مولانا حضرات جو ہیں، حکومت میں شامل رہ کے ایجوکیشن کو انہوں نے ترقی دی، اور اعلیٰ حضرت امام احمد رضا فاضل بریلوی رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ لوگوں، اگر کامیابی چاہتے ہو تو علم حاصل کرو، اور علم دینی اور دنیاوی دونوں، کیونکہ اعلیٰ حضرت امام احمد رضا فاضل بریلوی تمام علوم میں مہارت رکھتے تھے۔ جب الجیبرا کے استاد نے ان سے سوال کیا تو انہوں نے کہا کہ کاش کہ میں بھی جو ہے مولانا احمد رضا فاضل بریلوی کا شاگرد ہوتا،
کیونکہ میں تو ابھی تک سمجھ رہا تھا کہ صرف اعلیٰ حضرت امام احمد رضا ایک مذہبی قائد ہیں، لیکن یہ دینی اور دنیاوی دونوں قسم کے قائد ہیں، اس لیے ہمیں علم حاصل کرنا چاہیے، علم ہی ترقی کا زینہ ہے۔